बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि जहांगीर खान तरीन और अलीम खान की जानिब से अहम तरीन पैगाम, कप्तान के दो खिलाड़ियों का कप्तान को पैगाम, हम आज भी कप्तान इमरान खान के खिलाड़ी हैं। बड़ा ऐलान, बड़ा पैगाम सामने आया। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे, आपको बताएंगे और अहम तरीन बात कि किस तरह से तहरीक-ए-अदम-एतमाद जमा होने के सिर्फ 24 घंटे बाद सारी सूरत हाल कप्तान ने बदल दी। आज कराची का दौरा किया वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने, एमकेएम के हेडक्वार्टर बहादराबाद गए, एमकेएम के रहनुमाओं से मुलाकात की, उसके बाद गवर्नर हाउस की और वहां पर उन्होंने कारकुनान से भी एक दबंग खिताब किया और उस खिताब के बाद टीवी चैनल्स इस खिताब को अपने अपने अंदाज में पोर्ट्रे कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं। कुछ टीवी चैनल्स का यह कहना है कि यह इमरान खान का एक जारहाना खिताब है और कुछ टीवी चैनल्स इस तरह से बता रहे हैं कि यह इमरान खान क्योंकि घबरा गए हैं इसलिए वो इस तरह का खिताब कर रहे हैं। इसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इस वक्त बात हो रही है उस खिताब के हवाले से भी, उस खिताब के ऊपर एक नज़र डालेंगे और बताएंगे कि इमरान खान ने जो इस खिताब के अंदर जंजीरें तोड़ने का ऐलान किया, जो कि पूछा जा रहा है इस वक्त कि ये जंजीरें कौन सी हैं, और इमरान खान ने जो ऐलान किया कि वो इस वक्त बारी बारी इस तहरीक-ए-अदम-एतमाद की नाकामी के बाद जिसका उन्हें यकीन है वो अपने टारगेट्स की जानिब बढ़ेंगे। वो क्या टारगेट्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। लेकिन खिताब पे जाने से पहले आज की लेटेस्ट डेवलपमेंट और बड़ी अपडेट, और वो बड़ी अपडेट ये है कि जहांगीर खान तरीन से मुलाकात के लिए अलीम खान लंदन रवाना हुए और ज़राए के मुताबिक उनसे पहले, लंदन रवानगी से पहले उनकी अलीम खान की जहांगीर खान तरीन से टेलीफोन पर बात हो चुकी थी और इसके साथ साथ एक दरमियानी राब्ता जो कि इमरान खान और अलीम खान और जहांगीर खान तरीन के दरमियान राब्ते में है, जो दरमियानी जरिया है, राब्ता है, उसके जरिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान को यह पैगाम पहुंचा दिया गया है कि वो आज भी, वो भी और जहांगीर खान तरीन भी, यानी अलीम खान का यह कहना था कि वो और जहांगीर तरीन इस वक्त भी आज के दिन तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और इमरान खान के खिलाड़ी हैं और यह हरगिज़ ना समझा जाए कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर किसी किस्म की कोई डिवाइड पैदा करना चाहते हैं या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को तोड़ना चाहते हैं या वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाकर किसी और सियासी जमात का हिस्सा बनना चाहते हैं। यह वाज़िया पैगाम एक इमरान खान को पहुंचा दिया गया है, जो कि मौजूदा हालात के अंदर एक बड़ी डेवलपमेंट है, क्योंकि यह तासुर देने की कोशिश की जा रही थी कि पंजाब की सतह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो तकसीम हो गई है। और लंदन में अपने इस क़याम के दौरान अलीम खान जहांगीर खान तरीन से मौजूदा सियासी सूरत हाल पर मुशावरत करेंगे और आइंदा 2-3 रोज़ में इस किस्म की खबरें हैं कि जहांगीर खान तरीन का जो ग्रुप है वो एक वाज़िया हिकमत अमली के हवाले से सामने आएगा, क्योंकि इस वक्त ये भी इतलात है कि आज जहांगीर खान तरीन ग्रुप की चौधरी बरादरान से भी मुलाकातें हैं और पंजाब के वज़ीर आला की तब्दीली के हवाले से इस वक्त खबरें चल रही हैं। मैं इसी प्लेटफॉर्म पर आपको बता चुका कि पहले चौधरी निसार 20 MPAs के साथ एक कैंडिडेट के तौर पर सामने आए, फिर परवेज़ अलाई 30 MPAs की हमायत के साथ एक कैंडिडेट के तौर पर सामने आए और उसके बाद फिर अलीम खान अचानक 40 MPA की हमायत के साथ मंजर आम पर आए। तो यहां से आप ये समझ सकते हैं कि ये जो मामला है ये किस तरफ को जा रहा है, क्योंकि इसी प्लेटफॉर्म पर मैं आपको ये बात बता चुका कि इमरान खान के पास जो है वो पंजाब के अंदर तब्दीली का ऑप्शन काफ़ी अरसे से मौजूद है और मैं इस बात के ऊपर आज भी कायम हूं कि फरवरी 2022 और अगस्त 2022 के दरमियान इमरान खान पंजाब में तब्दीली का ये जो ऑप्शन है ये इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरीके ये जो तहरीक-ए-अदम-एतमाद उनके खिलाफ आई उसकी मुमकिना नाकामी के बाद और लोकल बॉडीज़ इंतखाबात के बाद पहले ये दो ऑप्शन है, या फिर बजट से बाद वो इस हवाले से किसी अहम तरीन तब्दीली का जो है वो ऐलान कर सकते हैं। दीगर जो अपडेट्स हैं वो ये हैं कि इमरान खान से काफ लीग की क़यादत भी राब्ते में है। तारिक बशीर चीमा के हवाले से माफ़ कीजिएगा, तारिक बशीर चीमा के हवाले से भी खबर आई कि उन्होंने इमरान खान से जो है वो मुलाकात की है और कुछ टीवी चैनल ने ज़राए के हवाले से दावा किया कि उन्होंने ये कहा है कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 20-25 लोग उन्हें छोड़ जाते हैं तो फिर काफ लीग भी अपने इस इत्तेहाद के ऊपर जो है वो नज़रसानी करेगी। कुछ अहम तरीन जो बातें हैं वो समझ लीजिए, क्योंकि मीडिया के ऊपर यह मखसूस गलत तासुर बनाने की कोशिश की जाती है। मामला जनाब कुछ यूँ है कि इस वक्त भी आइनी और कानूनी तौर के अंदर अगर इमरान खान के इत्तेहादी इमरान खान का साथ छोड़ जाएं, जो कि अभी तक उन्होंने इस
حوالے سے کسی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں کیا، بلکہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے، جن میں MKM بھی شامل ہے، کاف لیگ اور دیگر اتحادی سیاسی جماعتیں بھی شامل ہیں۔ اگر وہ ساتھ چھوڑ جائیں تو ان کے اوپر کسی قسم کی کوئی فلور کراسنگ کا قانون جو ہے وہ ان کے اوپر لگتا ہوا نظر نہیں آتا، نہ ہی کوئی ایسا موجود ہے۔ لیکن اگر پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تین اہم ترین موقع اس کے لیے آئین میں بتائے گئے ہیں، ایک وہ جب بجٹ پاس ہو رہا ہو، دوسرا وہ جب وزیر اعظم کا انتخاب ہو رہا ہو، اور تیسرا وہ موقع جب وزیر اعظم کے خلاف تحریک عدم اعتماد آئے۔ ان تینوں اہم ترین مواقع کے اوپر وہ لوگ جو ایک مخصوص پولیٹیکل پارٹی کے ٹکٹ پر جیت کر آئے ہیں، وہ اس پولیٹیکل پارٹی کے سوا کسی اور کو ووٹ نہیں دے سکتے آئینی اور قانونی طور پر، اور اگر وہ ووٹ دیں تو ان کے خلاف فلور کراسنگ کا قانون لاگو ہو جاتا ہے، اور تقریباً 1 ماہ کے پروسیجر کے اندر ان کی نشست جو ہے وہ جا سکتی ہے، وہ نااہل ہو سکتے ہیں اس ٹرم کے لیے، اور دوبارہ سے الیکشن جیت کر جو ہے وہ انہیں ایوان کے اندر آنا ہوتا ہے، اور حلقے کے اندر بھی انہیں سامنا کرنا پڑتا ہے اس عوام کا۔ فرض کیجئے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر وہ جیت کر آئے، بلے کے نشان پر انہوں نے کامیابی حاصل کی، عمران خان کے خلاف اگر وہ ووٹ دیتے ہیں تو حلقے میں پھر انہیں عوام کی جانب سے رد عمل کا سامنا اگلے الیکشن میں کرنا پڑے گا، اور جو بھی سیاسی کارکن یا سیاستدان ہوتا ہے وہ تمام مستقبل کے معاملات کو دیکھ کر ہی اس حوالے سے فیصلہ کرتا ہے۔ اب جناب بات کرتے ہیں کہ آج ڈسکشن ہو رہی ہے کہ عمران خان نے جو خطاب کیا، جارحانہ خطاب، اور تحریک عدم اعتماد کے اگلے ہی روز وہ انہوں نے بڑا جارحانہ خطاب کیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ اب تک وہ جو ہے کچھ زنجیریں تھیں جو ان کو روک رہی تھیں، ان کی طرف انہوں نے اشارہ کیا۔ ہماری یہ معلومات پہلے سے بھی ہیں، ہمارے پاس معلومات موجود تھیں، آپ کو بھی اس حوالے سے اپڈیٹ کرتے ہیں کہ ان زنجیروں سے کیا مراد ہے۔ ان زنجیروں سے جناب مراد یہ ہے کہ احتساب کا جو عمل، جس کے اندر ابھی سستی ہے، جس کے اندر ادارے اکثر اوقات اس قسم کا تاثر بھی بنتا ہے، اور پریکٹیکلی بھی یہ نظر آتا ہے کہ چاہے وہ زرداری کے خلاف کیسز ہوں، چاہے وہ شہباز شریف کے خلاف کیسز ہوں، وہ بڑے ہی سلولی جو ہیں وہ آگے کی جانب بڑھ رہے ہیں۔ حالانکہ ان میں سے کیسز عمران خان نے نہیں بنائے، یہ کیسز وہ ہیں جو برسہ برس سے جو چل رہے ہیں، اور ان میں یہ سیاسی جماعتیں نواز لیگ اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کو ریلیف بھی دیتی رہی ہیں، لیکن عمران خان نے واضح طور پر اداروں کو پیغام دے دیا ہے، چاہے وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہو، چاہے وہ پاکستان کی عدلیہ ہو، کیونکہ ایک تاثر آلریڈی موجود تھا کہ نواز شریف جب پاکستان سے باہر گئے اپنی بیماری کا بہانہ بنا کر، تو اس وقت وہ اسٹیبلشمنٹ کو اور پاکستان کی جو ریفارم قوتیں ہیں ان کو یہ یقین دہانی کرا کر گئے کہ پاکستان کی یہ جو منتخب آئینی اور جمہوری حکومت ہے اسے 5 سال پورے کرنے دیے جائیں گے، اس کے خلاف کسی قسم کی کوئی غیر آئینی غیر قانونی جو حرکت ہے وہ نہیں کی جائے گی، اور یہ واضح رہے کہ اپوزیشن یہ دعویٰ کرتی ہے کہ وہ جمہوری حملہ کر رہے ہیں، تو یہ قطعاً جمہوری حملہ نہیں ہے۔ جمہوری حملہ یہ اس صورت میں ہوگا کہ اگر اپنے ارکان یا اتحادیوں کے ارکان کے ساتھ مل کر وہ عمران خان کی حکومت گراتے ہیں، اگر وہ فلور کراسنگ کی مدد لیتے ہیں، اگر وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی مدد لیتے ہیں، تو پھر یقینی طور پر یہ غیر جمہوری اور غیر آئینی حملہ ہے، اور وہ بڑے بڑے نام نہاد جمہوریت پسند جو ہمیشہ اس بات کا دعویٰ کیا کرتے ہیں کہ جناب پاکستان میں منتخب آئینی اور جمہوری حکومت کو 5 سال کی مدت پوری کرنے دینی چاہیے، آج وہ کسی اور مقام پر کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ منافقت کی ایک انتہا ہے۔ تو جناب معاملہ یہ ہے کہ عمران خان نے واضح طور پر اس بات کا اشارہ کیا کہ تحریک عدم اعتماد میں سے انشاءاللہ وہ کامیابی کے ساتھ نکلیں گے، اور اس کے بعد جو ان کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں، اور کچھ اداروں کی جانب سے کچھ پاکستانی جو ہے وہ جو پاکستان کے مقتدرہ اہم ترین حلقے ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ جناب ان کو اکوموڈیٹ کریں اس پولیٹیکل سسٹم کے اندر، ان کو ساتھ لے کر چلیں، یا کم از کم یہ کر دیں، حالانکہ عمران خان کے یہ اختیار میں نہیں، یہ ساری چیزیں عدالتوں اور دیگر اداروں کے اختیار میں ہیں، لیکن عمران خان بعض جگہوں کے اوپر سیاسی مفاہمت کا مظاہرہ کر کے ملک کے معاملات آگے بڑھانے کے لیے، تاکہ انہیں کام کرنے کا موقع ملے، عوام کو سرو کرنے کا موقع ملے، اور ملک کے حالات میں کوئی بدامنی نہ ہو، امن و امان کی صورتحال بہتر رہے یا سیاسی ماحول پرامن رہے، وہ ابھی تک ان کے ہاتھ اس حوالے سے بندھے ہوئے تھے کہ وہ ان فیصلوں کی طرف نہیں جا رہے تھے کہ جو کہ بطور ایگزیکٹو پاور کے عمران خان کے پاس جو ہیں وہ موجود ہیں، احتساب کے عمل کے بھی حوالے سے اور دیگر سیاسی معاملات کے حوالے سے بھی، اور یہ میسج بھی دیا جا چکا ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ اور پاکستانی عدلیہ کی جانب سے بھی، خاص طور پہ جب جسٹس عمر عطا بندیال چیف جسٹس آف پاکستان کے عہدے پر آئے ہیں، کہ اب
پاکستان میں جو احتساب کا عمل گزشتہ کافی عرصے سے رکا ہوا تھا وہ تیزی کے ساتھ آگے بڑھے گا، اور کرین قیاس یہی ہے کہ تحریک عدم اعتماد میں اپوزیشن کی اس ناکامی اور حکومت کی اس ممکنہ کامیابی کے بعد پاکستان میں احتساب کا جو عمل ہے وہ تیزی سے آگے بڑھے گا، اور آپ کو نظر آئے گا کہ وہ لوگ کہ جن کے اوپر اربوں روپے کی منی لانڈرنگ کے الزامات ہیں وہ ثابت بھی ہوں گے، اور اس کے بعد وہ جیلوں کو بھی جائیں گے۔ تو جناب، زنجیریں توڑنے سے مراد اصل میں یہ تھی جس کو ٹی وی چینلز اپنے اپنے طریقہ کار سے انٹرپریٹ کر رہے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔